दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, मैं इरफान और आप देख रहे हैं ब्रेन फैक्ट। दोस्तों आज फर्स्ट टाइम मैंने सोचा कि लाइव आकर वीडियो बनाई जाए, ऑन कैमरा आकर वीडियो बनाई जाए। वैसे तो वॉइस ओवर पे आप सुनते ही रहते हैं मुझे, तो लाइव वीडियो इस तरह की ऑन कैमरा वीडियो देखकर मुझे बताइएगा कि आपको लाइव वीडियो इस तरह की कैसी लग रही है। सबसे पहले आज स्टार्ट करते हैं ICJ से। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में एक बहुत बड़ा डिसीजन होने जा रहा है। उसके अभी तक ये डिसीजन जो है सुनाया जा रहा है, इसके हवाले से आपको बताता हूँ। लेकिन इससे के साथ साथ आपको बता दूं कि नेतन्याहू की एक बहुत बड़ी ऑडियो लीक हुई है। इस ऑडियो लीक ने आग लगा दी है और ये ऑडियो लीक हुई है उन यरगमाली फैमिलियों के साथ गुफ्तगू करते हुए नेतन्याहू ने क्या कहा और कतर ने इसका जवाब क्या दिया। कतर के खिलाफ नेतन्याहू बेसिकली बहुत कुछ कह गया है और अब नेतन्याहू परेशान है। आप यहाँ से अंदाज़ा लगाएं कि नेतन्याहू के इस ऑडियो लीक को देखते हुए अमेरिका ने CIA के चीफ को कहा है कि वो जाकर ये बातचीत करवाए और ये सारा मामला बहुत हद तक ख़राब हो गया है और इसमें मोसाद का जो चीफ है वो भी इन्वॉल्व हो गया। ये सारी तफसील आगे चलकर आपको बताता हूँ, लेकिन पहले आपको बता दूं कि अब तक की रूलिंग, अब तक ICJ में, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में, जहां पर साउथ अफ्रीका ने ये केस किया हुआ था कि इसराइल गजा में, फ़लस्तीन में जीनोसाइड में मुलव्वस है, उस हवाले से अब तक की क्या अपडेट्स हैं, ये सारी तफसील आपके सामने रखने वाला हूँ। इसमें सबसे पहले तो ICJ ने ये तस्लीम किया कि ICJ इस केस को सुनने की अहल है। पहले नंबर पर ये चीज़ थी, इसराइल ये पेश कर रहा था, इसराइल ये कह रहा था कि ICJ इस केस को सुनने की सवाबदीद नहीं रखती, लेकिन ICJ ने ये प्रूफ किया सबसे पहले कि ICJ इस केस को सुनने की अहलियत रखती है। नंबर 2, ICJ ने ये फाइंड किया कि इसराइल गजा में, फ़लस्तीन में फ़लस्तीनियों के जेनोसाइड में मुलव्वस हो सकता है। ये फाइंडिंग्स हैं। सबसे पहले तो उसने इस केस को तस्लीम कर लिया। इसका मतलब है ये केस एक दो दिन में नहीं बल्कि कई महीनों तक, कई सालों तक चल सकता है ICJ में, जहां पर मुसलसल इसराइल को बुलाया जाएगा। क्योंकि ICJ से बहुत ज़्यादा तवक्कुआत रखना इतना ज़्यादा फ्रूटफुल नहीं है, इतनी ज़्यादा तवक्कुआत नहीं रखनी चाहिए। उसकी रीज़न ये है दोस्तों कि नेतन्याहू पिछले हफ्ते ICJ के तमाम जजेस से एक बार मिल चुका है। अगर ICJ फौरी तौर पर कोई रूलिंग देता भी है तो मेरा ख्याल है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा यही कहेगा कि जीनोसाइड को प्रिवेंट किया जाए, जीनोसाइड ना किया जाए, मतलब इस तरह का कोई इसराइल को पनिशमेंट नहीं दी जाएगी। नंबर 1। नंबर 2, सबसे अहम रिमार्क, इसराइल का डिफेंस मिनिस्टर गैलेंट कहता है कि हम इंसान नुमा जानवरों से लड़ रहे हैं, लिहाजा हम कुछ भी कर सकते हैं। इस बयान को, ये ऑन कैमरा दिया गया बयान गैलेंट का, उसके गले की हड्डी बन गया है और अब ICJ इस बयान को अकाउंट कर रहा है। इस बयान को उसने अपने पास नोट कर लिया है और इस बयान को उसमें शामिल कर लिया है। ये सबसे अहम डेवलपमेंट है अभी तक की। ICJ अपना फैसला, उसके जज जो हैं होनोग, वो अपना फैसला सुना रहे हैं और इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जो आती जाएंगी तो हम आपको अपडेट करते जाएंगे। अब दूसरे मामले पर आते हैं। नेतन्याहू ने एक ऑडियो लीक हुई है। इस ऑडियो लीक के वाले सबसे पहले आपको बता दूं कि ऑडियो में क्या था, ऑडियो लीक कैसे हुई है। नेतन्याहू यरगमालियों की फैमिली से बातचीत कर रहा था और उनको तसल्ली दे रहा था और कह रहा था कि आपके यरगमालियों को छुड़वाने के लिए हम बातचीत कर रहे हैं और कतर बीच में मीडिएशन का, सालिस का किरदार अदा कर रहा है, जो नेतन्याहू और हमास की बातचीत करवा रहा है। अब नेतन्याहू यहाँ पे कहता है कि कतर जो है उससे हमें ज़्यादा तवक्कुआत नहीं है, कतर हमास को टेरर फाइनेंसिंग करता है। यानी आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि कतर एक तरफ मदद कर रहा है नेतन्याहू की, इसराइल की, उनकी फैमिलीज़ को बाजियाब करवाने के लिए हमास से, और नेतन्याहू उसी कतर को कह रहा है कि वो हमास को टेरर फाइनेंसिंग करता है। दूसरी बात जो की उसने, नेतन्याहू ने, उसने कहा कि हमें अमेरिका पर भी, हमें अमरीकियों पर भी एतराज़ है कि अमरीकियों ने हाल ही में एक और मुआहिदा किया है इसके साथ, कतर के साथ, कि वो 1 साल मज़ीद कतर में खिदमात सर अंजाम देंगे। अब ये दो बातें होगी। इसके बाद कतर के फरमारवा तमीम बिन हम्माद, उन्होंने कहा कि नेतन्याहू की ये गुफ्तगू यरगमालियों को रिहा करवाने के हवाले से तबाहकुन हो सकती है। नेतन्याहू ने ये जो बयान दिया है, ये बयान देकर उसने अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मार ली है। अब इस हवाले से मोसाद के जो चीफ हैं उन्होंने तमीम बिन हमाद को एक धमकी भी दे दी है और कहा है कि अगर कतरी प्रोजेक्ट जो हमास के साथ चल रहा है वो अगर उसकी तफसीलात हमें ना बताएं तो हम जिस मटेरियल से तुम्हें ब्लैकमेल कर रहे हैं हम वो पब्लिश कर देंगे।
آپ اندازہ کریں کہ اسرائیل سے کچھ بھی بعید نہیں ہے، اسرائیل سے آپ کچھ بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، اور اسرائیل نے اس وقت اپنا آپ دکھا دیا ہے کہ وہ اپنے جو محسن ہیں ان کی پیٹھ میں خنجر کیسے گھومتا ہے۔ یہ ساری تفصیل آپ کو میں نے بتا دی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ اس وقت امریکہ کیا چاہ رہا ہے؟ امریکہ چاہ رہا ہے کہ کسی بھی طرح سے یہ جنگ ختم ہو جائے۔ یہ اس کے بیان ہے، یہ بیان کی حد تک ہے، یہ میں آپ کو پہلے بتا دوں کہ یہ بیان کی حد تک ہے۔ اگر میں چل کے آپ کو بتاؤں گا کہ اس کے ثبوت بھی دوں گا کہ امریکہ کا بیان کیا ہے اور دراصل وہ کر کیا رہا، یہ ساری تفصیل آپ کے سامنے رکھوں گا۔ امریکہ نے سی آئی اے کی چیف کو، سی آئی اے کے ڈائریکٹر کو کہا ہے کہ وہ جا کر حماس اور اسرائیل کی بات چیت کروائے اور ان دونوں کی جنگ بندی کروائے۔ یہ ان نیوز ہے، یہ نیوز میں آ رہا ہے۔ لیکن اس حوالے سے جو اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ نے اسرائیل کو 25 F-15، ابھی حال ہی میں ایک ڈیل ہوئی ہے، ابھی ڈیل جو ہے یہ ٹیبل پر ہے، یہ چل رہی ہے۔ اس کے علاوہ 2 اپاچی ہیلی کاپٹر وہ بھی پرووائڈ کر رہا ہے، اور اس کے علاوہ اسلحے کی ایک بہت بڑی کھیپ امریکہ اسرائیل کو پرووائڈ کر رہا ہے۔ امریکہ بھی دراصل یہ نہیں چاہتا کہ یہ جنگ ختم ہو۔ بظاہر وہ چاہ رہا ہے، بظاہر وہ باتیں کر رہا ہے، اور بظاہر باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ نومبر 2024 میں الیکشن ہو رہے ہیں، امریکہ میں الیکشن ہو رہے ہیں، اور جو بائیڈن کو پتا ہے کہ اگر اس نے کھل کر اسرائیل کا ساتھ دیا، اگر اس نے کھل کر یہ بات کی کہ اسرائیل جو ہے یہ جنگ جاری رکھے، تو وہ اپنے جو نوجوان ووٹرز ہیں، جو امریکہ کے نوجوان ووٹرز ہیں، ان کو لوز کر دے گا، کیونکہ ان کا سینٹیمنٹ اس وقت انٹائرلی ڈیفرنٹ ہے۔ اور وہ کیا سوچ رہے ہیں؟ وہ سارے کا سارا اس وقت نزلہ جو بائیڈن پر گرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ لیکن امریکہ در حقیقت یہ چاہتا ہے، اور کیوں چاہتا ہے؟ امریکہ اسلحے کا سب سے بڑا بے وپاری ہے، امریکہ سب سے زیادہ اسلحہ بیچتا ہے، اور دنیا کی جو 10 بڑی ترین اسلحے کی کمپنیاں ہیں ان میں سے غالباً جو ٹاپ 5 ہیں وہ امریکہ کی ہیں۔ اس لیے امریکہ کیسے چاہے گا کہ امریکہ کا جو چلتا ہوا کاروبار ہے اسلحے کا وہ ختم ہو جائے؟ اب دوسری خبر سنیے۔ کل میں نے آپ کو نیوز دی تھی کہ امریکہ سیریا اور عراق دونوں سے اپنی فوجیں وڈرا کر رہا ہے۔ اس کی آپ کو میں ریزن بتاتا ہوں کہ وڈرا کیوں کر رہا ہے۔ امریکہ ایک نیا محاذ کھولنے جا رہا ہے۔ امریکہ بیسیکلی فن لینڈ میں اپنی فوجیں اتارنے جا رہا ہے، اور فن لینڈ میں کیوں؟ کیونکہ امریکہ نے بھی تازہ ترین بیان دے دیا ہے کہ رشیا جو ہے وہ یوکرائن سے اب چلا جائے گا پولینڈ اور فن لینڈ، ان دونوں ممالک پر حملہ کرنے والا ہے۔ لہٰذا امریکہ ایک نئی جگہ تلاش کر چکا ہے جہاں پر اپنے اسلحے کی اس نے کھپت کرنی ہے۔ تو اب امریکہ سیریا سے اور عراق سے اپنی فوجیں میں نکال رہا ہے، اور کیوں نکال رہا ہے؟ کیونکہ سیریا اور عراق میں امریکہ کو بہت بری طرح سے مار پڑ رہی تھی، وہاں پر آئے دن ہر روز کوئی نہ کوئی نئے سے نیا حملہ ہو رہا تھا جو کہ اسلامک ریزسٹنس عراق کر رہی تھی۔ اس لیے امریکہ نے سوچا کہ یہاں سے نکل جانے میں ہی عافیت ہے، کیونکہ امریکہ یہاں پر بہت زیادہ سٹرانگ نہیں ہے۔ اب امریکہ کے نکلنے سے کیا ہوگا؟ امریکہ کے نکلنے سے ایران اس ایریے میں بہت زیادہ سٹرانگ ہو جائے گا، کیونکہ ایران نے بہت حد تک ابھی بھی وہ کاؤنٹر کر رہا تھا، لیکن امریکہ کے چلے جانے کے بعد آپ سوچئے کہ ایران جو ہے وہ کتنی بڑی طاقت بن جائے گا مڈل ایسٹ میں امریکہ کے جانے کے بعد۔ سیریا میں، خاص کر سیریا میں ایران، سمجھ لیں کہ ایران سیریا میں حکومت کر رہا ہے، لیکن دوسری طرف عراق میں کسی حد تک آپ کہہ سکتے ہیں کہ عراق میں ایران کا اتنا زیادہ ہولڈ نہیں ہے، لیکن پھر بھی کافی حد تک اسلامک ریزسٹنس فورس جو ہے وہ کافی حد تک سپورٹ کر رہی ہے، اور یہ سارا مل ملا کے کل سینیریو یہ بن رہا ہے کہ مڈل ایسٹ میں اس وقت امریکہ کے چلے جانے کے بعد اسرائیل یتیم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اور دوستو آخر میں آپ کو خبر دیں کہ حزب اللہ نے ایک بہت بڑا کام کیا ہے۔ حزب اللہ نے پہلی دفعہ 2 ڈرون ایسے بھیجے ہیں، اور یہ ڈرون جو ہیں یہ انہوں نے حملہ کیا ہے اسرائیل کے آئرن ڈوم پر۔ دس از فار دی سیکنڈ ٹائم، یہ سیکنڈ ٹائم ایسا ہوا ہے کہ حزب اللہ نے ڈائریکٹ آئرن ڈوم کو ہٹ کیا۔ اور حزب اللہ نے نیا کام کیا ہے، حزب اللہ نے اس سارے واقعے کی ویڈیو بنائی ہے۔ ایک ڈرون جو ہے وہ باقاعدہ سے صرف ویڈیو بنا رہا تھا، جس نے پورا منظر دکھایا ہے کہ کس طرح سے آ کر حزب اللہ کا ڈرون آئرن ڈوم کے اوپر حملہ کرتا ہے اور اسے تباہ کر دیتا ہے۔ اسرائیل کا ایک آئرن ڈوم $1,000,000 کاسٹ کرتا ہے، اور یہ بہت بڑا نقصان ہے۔ اس کے علاوہ بے شمار کارروائیاں ہیں جن میں حماس نے، صرف ایک نیوز آخر میں آپ کو بتا دوں کہ حماس نے یہ اعلان کیا ہے کہ گزشتہ صرف ایک ہفتے میں 53 اسرائیلی سولجر جو ہیں، اسرائیلی فوجی، ان کو ہلاک کیا گیا ہے، اور یہ صرف وہ ہیں جن کو ڈائریکٹ ہٹ کیا ہے، جن کو ڈائریکٹ حماس کے مجاہدین نے صرف ڈائریکٹ ہٹ کیا ہے۔ اس کے علاوہ جو بم دھماکوں میں، جو گاڑیوں میں، جو دوسرے دھماکوں میں مرنے والے اسرائیلی فوجی ہیں وہ اس کے علاوہ ہیں۔ اس کے علاوہ ایک بہت بڑی تعداد وہ ہے جو کہ زخمی ہو گئے تھے،
لیکن ان زخمیوں کو لے کر جاتے ہوئے ان زخمیوں کے ساتھ کیا بنا، بعد میں وہ ہلاک ہو گئے، وہ اس کے علاوہ ہیں۔ اب تک کی ویڈیو میں اتنا ہی، مزید ایک اور ویڈیو میں جو ہی ICJ کا ڈیٹیل ڈیسیجن آتا ہے تو اس کے اوپر میں ایک الگ سے ویڈیو بناؤں گا۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ خدا حافظ۔